اب سوئی کو نیچے کر دیا ہے، یہ دیکھیں ایسے ڈال کے ریبن کو، یہ دیکھیں ایسے تھوڑا سا نیچے کرنا ہے، ساری سوئی کو نیچے نہیں کرنا، اسے ایسے گھمانا ہے ایسے کر کے، یہ جیسے جیسے گھومتا جائے گا سوئی کو ایسے گھمانا ہے نیچے سے، یہ دیکھیں ناظرین یہ نیچے سے سوئی کو ایسے کرنا ہے، یہ سوئی کو ہم گھماتے جائیں گے یہ پھول بنتا جائے گا، دھاگے کے بغیر یہ پھول بنایا جا رہا ہے، ناظرین میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ میرے سے نئے نئے ڈیزائن سیکھتے رہیں، یہ دیکھیں پھول بن چکا ہے، اب ہم اسے نیچے کی طرف کھینچیں گے، تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے نیچے سے، آہستہ آہستہ کر کے کپڑے کو باہر نکالیں، یہ ریبن سے بنا ہوا زیادہ پیارا لگتا ہے پھول، ناظرین یہ باہر نکل آیا ہے یہ کپڑا سوئی سے، اب ہم اسے یہ دیکھیں پھول بن چکا ہے، اب ہم اسے لیٹر سے نیچے والے کپڑے کو بھی ایسے کر دینا ہے، یہ کتنا پیارا پھول بن گیا ہے، میری ویڈیو کو ناظرین لائک کریں اور شیئر بھی ضرور کریں، یہ دیکھیں اب ہم نے ان پھولوں سے ہیئر کیچ بنانا ہے، بہت پیارے بنائے گئے ہیں یہ پھول تین کلر میں، بلو گرین اور پنک کلر، اب ناظرین ہم سمت کا استعمال کریں گے اسے جوڑنے کے لیے، یہ دیکھیں پہلے ہم نے گرین والا پھول لگانا ہے ادھر، اس کے بعد یہ ہم پنک لگائیں گے، یہ
طرح ہم نے جوڑ دینے ہیں اوپر، ادھر بھی جس طرح ہم نے یہ والی سائڈ پہ لگائے ہیں ادھر بھی ایسے ہی پہلے گرین لگانا ہے پھول۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیارا ہیئر کا کیچ بن گیا ہے۔ گرین کے بعد پنک، ناظرین آپ بھی یہ ٹرائی کریں ہیئر کیچ بنانا۔ دیکھیں ناظرین بہت ہی پیارا ہیئر کیچ بنا ہے، یہ دیکھیں بہت پیارا لگ رہا ہے۔ ناظرین اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کو دھاگے کے بغیر جو پھول بنایا جاتا ہے ریبن کا، وہ بنانا سکھاؤں گی۔ یہ دیکھیں میں نے پہلے بنا کر رکھے ہوئے ہیں ہیئر کیچ، میں نے ان کا بنانا ہے ان پھولوں سے۔ یہ دیکھیں یہ دھاگے کے بغیر میں نے پھول بنائے ہیں پنک اور گرین دو کلر میں۔ اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ دیکھیں موٹی سوئی کو لینا ہے اور تقریباً اتنا لمبا یہ ریبن لینا ہے گلیٹر والا۔ جتنا آپ لمبا ریبن لیں گے اتنا ہی بڑا پھول بنے گا، جس طرح یہ لمبے ریبن کا بڑا سارا بنا ہے اور یہ تھوڑا سا چھوٹا ریبن ہے اس کے چھوٹے پھول بنے ہیں۔ پہلے اس طرح کرنا ہے، ایسے گیپ برابر برابر لینا ہے۔ دیکھیں ناظرین یہ ایسے بن گیا ہے۔ اب ہم اسے تھوڑا سا ترچھا کاٹنا ہے،
یہ لیٹر کا استعمال کریں گے، اسے تھوڑا سا اور باریک کر لینا ہے، تاکہ یہ نکل نہ سکے دھاگے وغیرہ۔ یہ اس میں ڈال دینا ہے سوئی میں ناظرین، جتنی موٹی سوئی ہوگی اتنا ہی یہ آسانی سے ڈلے گا ریبن اس میں۔